अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। आज हम हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की शहादत का वाक़या पढ़ेंगे। सामाने शहादत। हज़रत काब बिन अहबार ने कहा, मैं तो रात में ये देखता हूँ कि आप शहीद होंगे। आपने फरमाया, कैसे मुमकिन है कि अरब में रहते हुए शहीद हो जाऊँ। फिर दुआ फरमाई, ए खुदावंदा, मुझे अपने रास्ते में शहादत अता कर, अपने महबूब के मदीना की हुदूद के अंदर पैगाम अजल अर्ज़ानी फरमा। एक दिन खुतबा जुमा में इरशाद फरमाया, मैंने ख्वाब में देखा है कि एक मुर्ग आया है और मुझ पर ठोंगे मार रहा है। उसकी ताबीर यही हो सकती है कि अब मेरी मौत का ज़माना करीब आ गया। मेरी कौम मुतालबा कर रही है कि मैं अपना वली अहद मुकर्रर करूं। याद रखो, मैं मौत का मालिक हूँ, ना दीन और खिलाफत का। खुदा ताला अपने दीन और खिलाफत का ख़ुद मुहाफ़िज़ है, वो इन्हें कभी ज़ाया नहीं करेगा। ज़ोहरी कहते हैं कि हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने हुक्म दिया, कोई मुशरिक जो बालिग हो मदीना मुनव्वरा में दाखिल नहीं हो सकता। इस सिलसिला में हज़रत मुग़ीरा बिन शोबा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु गवर्नर कोफ़ा ने आपको लिखा कि यहाँ कोफ़ा में फ़िरोज़ नामी एक बहुत होशियार नौजवान है और वो नक्काशी, नज्जारी और आहनगरी में बड़ी महारत रखता है। अगर आप इसे मदीना में दाखिले की इजाज़त अदा करें तो वो मुसलमानों के बहुत काम आएगा। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने हुक्म दिया कि उसको भेज दिया जाए। फ़िरोज़ ने मदीना पहुंचकर शिकायत की कि मुग़ीरा बिन शोबा ने मुझ पर बहुत ज़्यादा टैक्स लगा रखा है, आप कम करा दीजिए। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, कितना टैक्स है? फ़िरोज़, 2 दिरहम रोज़ाना यानी 7 आने। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, तुम्हारा पेशा क्या है? फ़िरोज़, नज्जारी, नक्काशी और आहनगरी। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, इन सनतों के मुकाबला में ये रकम कुछ बहुत नहीं है। फ़िरोज़ के लिए ये जवाब नाकाबिले बर्दाश्त था। वो इनाद से लबरेज़ हो गया और दांत पीसता हुआ बाहर चला गया। वो कह रहा था कि अमीरुल मोमिनीन मेरे सिवा हर एक का इंसाफ़ करते हैं। चंद रोज़ के बाद हज़रत मौसूफ़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने उसे फिर याद फरमाया और पूछा, मैंने सुना है कि तुम एक चक्की तैयार कर सकते हो जो हवा से चले। फ़िरोज़ ने तुर्श रवि से जवाब दिया कि मैं तुम्हारे लिए एक ऐसी चक्की तैयार करूँगा जिसे यहाँ के लोग कभी नहीं भूलेंगे। फ़िरोज़ रुखसत हो गया तो आपने फरमाया, ये नौजवान मुझे कत्ल की धमकी दे गया है। दूसरे रोज़ एक 2 धारा खंजर जिसका कब्ज़ा वस्त में था आस्तीन में छुपाया और सुबह सवेरे मस्जिद के गोशे में आ बैठा। मस्जिद में कुछ लोग सफ़ें सीधी करने पर मुकर्रर थे। जब वो सफ़ें सीधी कर लेते थे तो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु तशरीफ़ लाते और इमामत कराते थे। उस रोज़ भी इसी तरह हुआ। जब सफ़ें सीधी हो चुकीं तो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु इमामत के लिए आगे बढ़े और जो ही नमाज शुरू की, फ़िरोज़ ने दफ़तन घात में निकलकर 6 वार किए, जिनमें एक नाव के नीचे पड़ा। दुनिया ने इस दर्दनाक तरीन हालत में खुदा परस्ती का एक अजीब नज़ारा देखा। उस वक्त जबकि हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अपने कदमों पर गिर रहे थे, आपने हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का हाथ पकड़कर अपनी जगह पर खड़ा कर दिया और ख़ुद वहीं ज़ख्मों के सदमा से ज़मीन पर गिर पड़े। हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने इस हालत में नमाज़ पढ़ाई कि अमीरुल मोमिनीन हज़रत फ़ारूक आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु सामने पड़े तड़प रहे थे। फ़िरोज़ ने और लोगों को भी ज़ख्मी किया, लेकिन आखिर वो पकड़ा गया और उसी वक्त उसने ख़ुदकुशी कर ली। हज़रत फ़ारूक आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को उठाकर घर लाया गया। आपने सबसे पहले ये दरियाफ़्त फरमाया कि मेरा कातिल कौन था? लोगों ने अर्ज़ किया, फ़िरोज़। इस जवाब से चेहरा अनवर पर बशाशत ज़ाहिर हुई और ज़ुबान मुबारक से फ़रमाया, अल्हम्दुलिल्लाह, मैं किसी मुसलमान के हाथ से कत्ल नहीं हुआ। लोगों का ख़्याल था कि ज़ख़म चंदा कारी नहीं, इसलिए शिफा हो जाएगी। चुनाचे एक तबीब बुलाया गया, उसने नबीज़ और दूध पिलाया, मगर ये दोनों चीज़ें ज़ख़म की राह से बाहर आ गईं। इससे तमाम मुसलमानों पर अफसुदगी तारी हो गई और वो समझे कि अब हज़रत उमर जाँबर ना हो सकेंगे। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु तन्हा ज़ख्मी नहीं हुए, ऐसा मालूम होता था कि पूरा मदीना ज़ख्मी हो गया, खिलाफत इस्लामिया ज़ख्मी हो गई है। इससे भी ज़्यादा ये कि ख़ुद इस्लाम पाक ज़ख्मी हो गया है। गम में डूबे हुए लोग आपकी इयादत के लिए आते थे और बेइख्तियार आपकी तारीफ़ें करते थे।
حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے اور بے اختیار آپ کے فضائل اور اوصاف بیان کرنے لگے۔ ارشاد فرمایا، اگر آج میرے پاس دنیا بھر کا سونا بھی موجود ہوتا تو میں اسے خوف قیامت سے رستگاری حاصل کرنے کے لیے قربان کر دیتا۔ جب تک حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسلمانوں کی آنکھوں کے سامنے تھے، انہیں نئے انتخاب کا تصور تک نہیں ہوا۔ وہ یوں سمجھتے تھے کہ شاید اسلام کا یہ سب سے بڑا خادم یوں ہی عرصہ دراز تک امت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت کرتا رہے گا۔ جب حضرت عمر فاروق ناگہاں بستر پر گر پڑے تو مسلمانوں کو اب پہلی دفعہ اپنی بے بسی اور اسلام کی تنہائی کا احساس ہوا۔ اب ہر مسلمان کو سب سے پہلی فکر یہی تھی کہ اب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بعد اس امت کا محافظ کون ہوگا۔ جتنے بھی لوگ خبر گیری کے لیے آتے تھے یہی عرض کرتے تھے، امیر المؤمنین آپ اپنا جانشین مقرر کرتے جائیے۔ آپ مسلمانوں کا یہ تقاضا سنتے تھے اور چپ ہو جاتے تھے۔ آخر ارشاد فرمایا، کیا تم یہ چاہتے ہو کہ موت کے بعد بھی یہ بوجھ میرے کندھوں پر ہی رہے؟ یہ نہیں ہو سکتا۔ میری آرزو صرف یہی ہے کہ میں اس مسئلہ سے اس طرح الگ ہو جاؤں کہ میرے عذاب اور ثواب کے دونوں پلڑے برابر رہ جائیں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے انتخاب خلافت کے مسئلہ پر مدتوں غور فرمایا تھا اور وہ اکثر اسی کو سوچا کرتے تھے۔ لوگوں نے متعدد مرتبہ ان کو اس حالت میں دیکھا تھا کہ سب سے الگ متفکر بیٹھے ہوئے ہیں اور کچھ سوچ رہے ہیں۔ دریافت کیا جاتا تو ارشاد فرماتے، میں خلافت کے معاملے میں حیران ہوں، کچھ نہیں سوچتا۔ بارہا کے غور و فکر کے بعد بھی ان کی نظر کسی ایسے شخص پر جمتی نہیں تھی۔ بارہا ان کے منہ سے ایک بے ساختہ آہ نکل جاتی تھی، افسوس مجھے اس بار کا کوئی اٹھانے والا نظر نہیں آتا۔ ایک شخص نے کہا، آپ عبداللہ بن عمر کو خلیفہ کیوں نہیں مقرر کر جاتے؟ فرمایا، اے شخص، خدا تجھے غارت کرے، واللہ میں نے کبھی خدا سے یہ استدعا نہیں کی۔ کیا میں ایسے شخص کو خلیفہ بنا دوں جس میں اپنی بیوی کو طلاق دینے کی بھی صحیح قابلیت موجود نہیں ہے؟ اسی سلسلہ میں فرمایا، میں اپنے ساتھیوں کو خلافت کی حرص میں مبتلا دیکھ رہا ہوں۔ ہاں، اگر آج سالم مولا ابو حذیفہ یا ابو عبیدہ بن جراح زندہ ہوتے تو میں ان کے متعلق کہہ سکتا تھا۔ اس ارشاد مبارک سے معلوم ہوتا ہے کہ آپ کو بہت زیادہ پسند تھا کہ انتخاب خلافت کے مسئلے کو چھوئے بغیر اس دنیا کو عبور کر جائیں، لیکن مسلمانوں کا اصرار روز بروز بڑھتا چلا گیا۔ آخر آپ نے فرمایا کہ میرے انتقال کے بعد عثمان، علی، طلحہ، زبیر، عبد الرحمن بن عوف اور سعد بن وقاص 3 دن کے اندر جس شخص کو منتخب کر لیں اسی کو خلیفہ مقرر کیا جائے۔ سفر آخرت کی تیاری۔ آخری گھڑیوں میں اپنے صاحبزادے عبداللہ کو طلب فرمایا۔ وہ حاضر ہو گئے تو ارشاد فرمایا، عبداللہ حساب کرو، مجھ پر قرض کتنا ہے؟ حساب لگا کر بتایا گیا کہ 86,000 درہم۔ فرمایا، یہ قرض آل عمر کے حساب سے ادا کیا جائے، اگر ان میں استطاعت نہ ہو تو خاندان عدی سے امداد لی جائے، اگر پھر بھی ادا نہ ہو کل قریش سے لیا جائے، لیکن قریش کے علاوہ دوسروں کو تکلیف نہ دی جائے۔ حضرت عمر کے رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے غلام نافع رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر قرض کیوں کر رہ سکتا تھا، جبکہ ان کے ایک وارث نے اپنا حصہ وراثت 1 لاکھ میں بیچا۔ دوسری روایت یہ ہے کہ حضرت عمر کا مسکونہ مکان بیچ ڈالا گیا جس کو امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خریدا اور قرض ادا ہو گیا۔ تصفیہ قرض کے بعد بیٹے سے فرمایا، تم ابھی ام المؤمنین حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس جاؤ اور ان سے التماس کرو، عمر چاہتا ہے کہ اسے اپنے 2 رفیقوں کے ساتھ دفن ہونے کی اجازت دی جائے۔ عبداللہ بن عمر نے آپ کا یہ پیغام حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پہنچایا تو وہ بے حد دردمند ہوئیں اور فرمایا، میں نے یہ جگہ اپنے لیے محفوظ رکھی تھی مگر آج میں عمر کو اپنے ذات پر ترجیح دیتی ہوں۔ جب بیٹے نے آپ کو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی منظوری کی اطلاع دی تو بے حد خوش ہوئے اور اس آرزو کی قبولیت پر بصد خلوص شکر ادا کرنے لگے۔ اب کرب و تکلیف کی حالت شروع ہو چکی تھی۔ اسی حالت میں لوگوں سے مخاطب ہو کر ارشاد فرمایا، جو شخص خلیفہ منتخب ہو وہ 5 جماعتوں کے حقوق کا لحاظ رکھے، مہاجرین کا، انصار کا، اعراب کا، اہل عرب کا جو دوسرے شہروں میں جا کر آباد ہوئے ہیں، اور اہل ذمہ کا۔ پھر ہر جماعت کے حقوق کی تشریح فرمائی اور اہل ذمہ کے متعلق ارشاد فرمایا، میں خلیفہ وقت کو وصیت کرتا ہوں
کہ وہ خدائے تعالیٰ اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ذمہ داری کا لحاظ رکھے اور اہل ذمہ کے تمام معاہدات پورے کیے جائیں، ان کے دشمنوں سے لڑا جائے اور انہیں طاقت سے زیادہ تکلیف نہ دی جائے۔ انتقال سے تھوڑا عرصہ پہلے اپنے بیٹے عبداللہ سے ارشاد فرمایا، میرے کفن میں بے جا صرف نہ کرنا، اگر میں اللہ کے ہاں بہتر ہوں تو مجھے از خود بہتر لباس مل جائے گا، اگر بہتر نہیں ہوں تو بہتر کفن بے فائدہ ہے۔ پھر فرمایا، میرے لیے لمبی چوڑی قبر نہ کھدوائی جائے، اگر میں اللہ تعالیٰ کے ہاں مستحق رحمت ہوں تو از خود میری قبر حد نگاہ تک وسیع ہو جائے گی، اگر مستحق رحمت نہیں ہوں تو قبر کی وسعت میرے عذاب کو تنگی کو دور نہیں کر سکتی۔ پھر فرمایا، میرے جنازہ کے ساتھ کوئی عورت نہ چلے، مجھے مصنوعی صفات سے یاد نہ کیا جائے، جب میرا جنازہ تیار ہو جائے تو مجھے جلد قبر میں پہنچا دیا جائے، اگر میں مستحق رحمت ہوں تو مجھے رحمت ایزدی تک پہنچانے میں جلدی کرنی چاہیے، اگر مستحق عذاب ہوں تو ایک برے آدمی کا بوجھ جس قدر جلد سے جلد کندھوں سے اتار پھینکا جائے اسی قدر بہتر ہوگا۔ ان دردانگیز وصایا کے تھوڑا ہی عرصہ بعد فرشتہ اجل سامنے آ گیا اور آپ جاں بحق تسلیم ہو گئے۔ یہ ہفتہ کا دن تھا 42 ہجری، اس وقت عمر 63 برس کی تھی۔ حضرت صہیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نماز جنازہ پڑھائی اور حضرت عبدالرحمن، حضرت علی، حضرت عثمان، حضرت طلحہ، حضرت سعد بن وقاص اور حضرت عبدالرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قبر میں اتارا اور دنیا اسلام کے اس درخشندہ ترین آفتاب کے آقائے انسانیت کے پہلو میں ہمیشہ کے لیے سلا دیا گیا۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ مسلمانوں کو حضرت عمر فاروق کی شہادت سے جو صدمہ ہوا الفاظ سے بیان نہیں کیا جا سکتا۔ ہر مسلمان نے اپنی عقل کے مطابق انتہائی غم و اندوہ کا اظہار کیا۔ حضرت ام ایمن نے کہا، جس روز عمر شہید ہوئے اسی روز اسلام کمزور پڑ گیا۔ حضرت ابو اسامہ نے کہا، حضرت صدیق اکبر اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسلام کے مائی باپ تھے، وہ گزر گئے تو اسلام یتیم ہو گیا۔ خدا کہتا ہے کہ وہ گزرے نہیں بلکہ زندہ ہیں اور ہمیشہ ہمیشہ تک زندہ رہیں گے۔